اللہ فرماتا ہے کہ تم ایک روپیہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہو کل بروز قیامت اس کا اجر و ثواب اللہ ایک سے بڑھا کے 700 گنا تک دیتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ الصالحات والتواصوا بالحق والتواصوا بالصبر. میں آپ کے سامنے نماز کا طریقہ بتاؤں گا. ابھی جس صورت کو میں نے تلاوت کی اس کا ترجمہ یوں ہے, زمانے کی قسم انسان در حقیقت بڑے خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور جو نیک عمل کرتے رہے, ایک دوسرے کو حق کی نصیحت اور صبر کی ترغیب کرتے رہے. نماز عید الفطر کی نیت اس طرح کیجیے, انی وجہ الذی الذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. 6 زائد تکبیرات کے ساتھ نماز عید الفطر واجب ادا کرتا ہوں. واسطے ہوا ہے رخ میرا قبلے کی طرف. بھائیو برادران اسلام, سب تمام حضرات کو دل کی گہرائی